یسوعِ تابدار کو اور بھی تابدار کر, ہوش و خیرت شکار کر, قلب و نظر شکار کر. اور اس کے آخری شعر جو ہے وہ بڑے مزے کہیں گے, جو کافی لوگوں کو بہت کھٹکتے بھی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ باغ بہشت سے مجھے اس حکم سفر دیا تھا کیوں, خدا سے مخاطب ہیں کہ باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں, کار جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر. اور روز حساب جب میرا پیش ہو دفتر عمل, دفتر بیسیکلی یہ فارسی کا, یہ عربی کے اندر دفتر کہتے ہیں رجسٹر کو, یعنی کہ جو میرے حساب نامہ جب میرا پیش ہو, کہ روز حساب جب میرا پیش ہو دفتر عمل, آپ بھی شرمسار ہو مجھ کو بھی شرمسار کر. تو شیزہ پیش کریں گے.